अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सारा है। मेरी बड़ी बहन हुमा के लिए आज बहुत ही अच्छे और अमीर घराने से रिश्ता आया था, जो कि बहुत ज़्यादा अमीर लोग थे। इनके 3 बेटे थे, जिनमें से सबसे छोटे बेटे के लिए ये रिश्ता आया था। बाकी 2 बेटे पहले से शादीशुदा थे और उनके घर में उनकी एक माँ भी रहती थी। मेरी बहन ने इस रिश्ते के लिए हाँ तो कह दी थी, लेकिन वो बहुत परेशान और खोई खोई से रहती थी। हमारे घर में इनकार की गुंजाइश वैसे भी नहीं होती थी। अगर वो इनकार करती तो बाबा तब भी उसकी शादी करा देते, क्योंकि पहले 2 बहनों के साथ भी यही हुआ था। लेकिन अब हुमा बाजी ज़रूरत से ज़्यादा परेशान थी। मैं घर में सबसे ज़्यादा छोटी थी, मुझे सबसे ज़्यादा फिक्र रहती थी। मैंने बाजी से बार बार पूछा, लेकिन उसने मुझे कोई बात नहीं बताई। शादी वाले दिन जब मैं उसके कमरे में गई उसे जगाने के लिए कि आज उसकी शादी है, कम से कम आज तो जल्दी उठ जाए, मगर मैं हैरान रह गई कि वो बिस्तर पर मौजूद नहीं थी। उसने तकियों को ऐसे रखा था जैसे हम ये समझें कि वो सो रही है। इसका मतलब वो रात में ही घर से कहीं भाग गई थी। शादी के सारे इंतज़ामात मुकम्मल थे और बारातियों के फ़ोन भी आ रहे थे कि हम लोग दोपहर 2:30 बजे तक पहुंच जाएंगे। और यहाँ पर दुल्हन गायब थी। मेरे बाबा के मोहल्ले में बहुत इज्जत थी। अल्लाह ने उनको 4 बेटियां और 1 बेटा दिया था। भाई सब बहनों से छोटा था। हमने हमेशा उनकी इज्जत रखी थी। लेकिन मेरी बहन ने ना जाने क्या सोचा कि घर से भाग गई और वो हमारे लिए ख़त छोड़ कर गई थी, जिसमें लिखा था कि वो अपनी पसंद के लड़के के साथ जा रही है। मेरे माँ बाप बहुत परेशान हो गए थे। उन्होंने मुझे कहा कि मैं दुल्हन बनकर बैठ जाऊं, लेकिन अगर मैं ये कुर्बानी देने के लिए तैयार भी हो जाती तो क्या लड़के वाले इस बात के लिए मान जाते? वो तो मेरी बहन को पसंद करके गए थे। खैर, मैं दुल्हन बनकर बैठ गई। जब तक बारात नहीं आई थी सब कुछ नॉर्मल था। फिर मेरी माँ लड़के की माँ को बुला कर लाई, उनको रो रो कर सारी बात बताई। उनके कदमों में बैठ गई, कहने लगी कि हमें माफ़ कर दें, हम बहुत मजबूर हैं, हमारी इज्जत रख लें, हमारी छोटी बेटी से अपने बेटे की शादी कराने के लिए मान जाएं। अगर बारात वापस चली गई तो हमारी बहुत बदनामी होगी। मेरी बहन की सास बहुत ही नेक औरत थी। उन्होंने मेरी माँ के कंधे पर हाथ रखा और कहा कि आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, इसमें आपकी गलती नहीं है। आपके साथ जो हुआ इसमें आपकी बेटी की गलती है, इसमें आपका क्या कसूर? आप फिक्र नहीं करें, हम आपकी छोटी बेटी को कबूल कर लेंगे और मैं भी अपने बेटे को समझा दूंगी। उन्होंने उसी वक्त अपने बेटे को सारी बात समझा दी। खैर, मेरी शादी हो गई और जल्दी जल्दी रुखसती भी, ताकि ज़्यादा देर ना लगे और लोगों को बातें करने का मौका न मिले। मेरे माँ बाप ने इन्हें कहा कि आपने हमारी इज्जत रख ली है, हमारी बेटी हमेशा आपका ख्याल रखेगी। मैंने भी कसम खाई थी कि जिस औरत ने मेरे घर की इज्जत बचाई है मैं हमेशा उसके साथ अच्छा सलूक करूँगी। मैं इस घर में चली गई। मैं अपनी सास के छोटे बेटे की बीवी थी। इन्हें अपने छोटे बेटे से बहुत मोहब्बत थी। उन्होंने कहा कि तुम्हें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, ये तुम्हारा अपना घर है। मैं बहुत परेशान थी, माँ बाप के लिए भी और अपनी बहन के लिए भी। लेकिन अब मेरी ज़िंदगी शुरू हो गई थी। मैं शादी के लिए तैयार न थी। मुझे क्या पता था कि आज मेरी बहन की जगह मेरी शादी हो जाएगी। मुझे लगा मेरी बहन खुद तो भाग गई है, मुझे आग में झोंक गई है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वो तो बदकिस्मत थी जो इतने अच्छे घर को लात मार कर चली गई। चाहे वो किसी महल में भी गई हो, लेकिन ये बात उसके रिश्तेदार कभी नहीं भूलेंगे कि वो भाग कर आई है। कल को अगर इसे अल्लाह ने बेटी दे दी तो उसको सब यही कहेंगे कि तुम्हारी माँ अपने घर से भाग कर आई थी। लेकिन घर से भाग जाने वाली लड़कियाँ इस बारे में सोचती ही नहीं। मेरी सास बहुत अच्छी थी। कहते हैं कि जिसके दिल में अल्लाह का खौफ होता है वो इंसान बुरा नहीं हो सकता। बुरा इंसान हमेशा वही होता है जो अल्लाह को भूल कर बैठा होता है। मेरी सास पूरा दिन हाथ में तस्बीह पकड़कर बैठी रहती, 5 वक्त की नमाज पढ़ती, कुरान भी पढ़ती, घर के मामलात में भी नहीं बोलती थी। पता नहीं उनको देखकर मेरे दिल को एक सुकून सा आ जाता था।
لیکن اس گھر میں رہتے ہوئے میں نے یہ بات نوٹ کی تھی کہ ان کی اس گھر میں کوئی عزت نہیں ہے، ان سے پوچھ کر کوئی کام نہیں کیا جاتا، یہاں تک کہ ان کے بیٹے ان کے ساتھ بدتمیزی کرتے رہتے۔ ان کو شوگر تھی، کوئی بیٹا بھی ان کے کھانے پینے کا خیال نہیں رکھتا تھا۔ لیکن آج میرے گھر میں چاول بنے تھے۔ میں نے ساس کو کہا کہ آپ کے لیے چاول اچھے نہیں ہیں، آپ کے لیے کوئی اور چیز بنا دوں؟ انہوں نے کہا کہ نہیں، مجھے عادت نہیں ہے، جو بن جاتا ہے میں چپ چاپ کھا لیتی ہوں۔ چاول کھانے سے شوگر تھوڑی سی بڑھ جائے گی، مجھے پتہ ہے، لیکن میں کسی پر بوجھ نہیں بننا چاہتی۔ میں نے کہا میں الگ سے آپ کے لیے ایک سالن اور روٹی بنا دیتی ہوں۔ سالن روٹی بنانے میں تھوڑی دیر ہو گئی، میرا شوہر آ چکا تھا، وہ کمرے میں چلا گیا، لیکن میں پیچھے نہیں گئی تھی، جبکہ اس نے مجھے کہا تھا جیسے ہی میں گھر میں آ جاؤں تو تم مجھے کمرے میں ملو۔ میں نے کہا کہ میں آپ کی امی کے لیے ہی روٹی بنا رہی تھی، اتنا غصہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ میرے شوہر نے مجھ پر غصہ کرنا شروع کر دیا کہ آدھے گھنٹے سے میں یہاں پر موجود ہوں، تم مجھ سے یہ نہیں پوچھ سکتی کہ مجھے پانی چاہیے یا نہیں، جاؤ پہلے میرے لیے کھانا لاؤ۔ میں نے کہا میں تو آپ کی ماں کی خدمت کر رہی تھی، آپ کو تو خوش ہونا چاہیے۔ میرے شوہر نے کہا کہ کوئی ضرورت نہیں ہے میری ماں کی خدمت کرنے کی، باقی بھابھیاں بھی تو نہیں کرتی، اگر تم یہ ذمہ داری اپنے سر لوگی تو پھر تمہیں ہمیشہ یہ سب کچھ کرنا ہوگا۔ تم میرے حصے کا ٹائم میری ماں کو دو گی تو میں خوش نہیں رہوں گا۔ میں حیران تھی کہ یہ کیسے بیٹے ہیں۔ پھر میرے شوہر کہنے لگے کہ تم میری ماں کو چھوڑ دو، وہ خود اپنا خیال رکھ لیں گی، ان کے پاس بہت پیسہ ہے۔ مجھے یہ بات بہت عجیب لگی، لیکن ان کی بھی کسی نے خدمت کرنی ہے۔ میں اپنی ساس کی خدمت کرتی رہی، کیونکہ میں یہ بات نہیں بھول سکتی تھی کہ انہوں نے ہم پر اتنا بڑا احسان کیا ہے۔ اگر اس ٹائم وہ انکار کر دیتی اور شور مچا دیتی تو آج ہماری عزت محلے میں 2 ٹکے کی بھی نہیں رہنی تھی۔ یہ لوگ دوسرے شہر میں رہتے تھے، اس لیے میرے کسی بھی خاندان والے کو یہ نہیں پتا تھا کہ اپنی بہن کی جگہ میں رخصت ہوئی ہوں۔ وہ یہی سمجھ رہے تھے کہ میری بہن رخصت ہو گئی ہے اور میں اپنے ماموں کے گھر چلی گئی ہوں۔ یوں میرے ماں باپ نے رشتہ داروں اور محلے والوں سے بھی کہہ دیا کہ میری بہن اور اس کا شوہر باہر کے ملک چلے گئے ہیں۔ میری شادی میرے ماموں کے بیٹے کے ساتھ ہو گئی ہے۔ میرے ماں باپ اپنی عزت بچانے کے لیے بہت سے جھوٹ بولتے رہے، کیونکہ زمانہ تو جواز مانگتا ہے، زمانے کو جواب دینا ہی پڑتا ہے۔ سردیوں کا موسم آ رہا تھا، میری ساس نے سب کو پیسے دیے اور کہا کہ اپنے کپڑے لے آؤ، لیکن جب وہ پیسے مجھے دینے لگیں تو میں نے کہا کہ مجھے پیسے نہیں چاہیے، ابھی تو میری شادی ہوئی ہے، میرے پاس بہت سارے کپڑے ہیں۔ میری ایک جٹھانی نے کہا پھر تمہارے حصے کے پیسے بھی مجھے دے دیں۔ اس بات پر میری ساس نے کہا کوئی بات نہیں، تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ سارا کے پیسے ہیں، جب اس کو چاہیے ہوں گے وہ مجھ سے لے لے گی، میرے پاس محفوظ رہیں گے۔ اس بات پر جٹھانی نے کہا کہ آپ کے پاس تو بہت کچھ پڑا ہوا ہے، لیکن پتہ نہیں محفوظ ہے یا نہیں۔ اتنا کہہ کر وہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میری سب جٹھانیاں میری ساس کو ڈھکے چھپے الفاظ میں تانے مارتی تھیں۔ میں نے اپنی ساس سے کہا کہ آپ کیوں ان سب کی باتیں سنتی ہیں، جواب کیوں نہیں دیتی؟ انہوں نے کہا کہ مجھے جواب دینے کی عادت نہیں ہے، ان سب کی خوش قسمتی سمجھو یا میری بدقسمتی کہ میرا شوہر ان کی شادیوں سے پہلے ہی اس دنیا سے چلا گیا۔ اگر آج وہ ہوتے تو ان سب کو سیدھا کر دیتے۔ وہ بہت زیادہ سخت طبیعت کے انسان تھے، بس وہ اس دنیا سے چلے گئے، خود ساری زندگی پیسے کماتے رہے، جب گھر بیٹھنے کا وقت آیا تو ان کو موقع ہی نہ ملا، تبھی تو یہ بچے اس قدر بگڑ گئے ہیں، اب میری بات بھی نہیں سنتے، اس لیے میں ان کے معاملات میں نہیں بولتی۔ میں اپنے شوہر سے چھپ کر اپنی ساس کی خدمت کیا کرتی تھی کہ کہیں اسے پتہ نہ چل جائے، لیکن ایک دن وہ اچانک سے گھر میں داخل ہوا، تب میں اپنی ساس کے پاؤں دبا رہی تھی۔ میری ساس نے کہا کہ فوراً اپنے کمرے میں چلی جاؤ، نہیں تو میرا بیٹا تمہیں ڈانٹے گا۔ میں سوچ رہی تھی کہ ڈانٹ تو مجھے پڑے گی۔ میں کمرے میں گئی تو میرے شوہر نے کہا تم اتنی چلاک لگتی نہیں ہو، لیکن تم بہت زیادہ چلاک ہو۔ میں نے کہا کہ کیا مطلب؟ اس نے کہا کہ تم میری ماں کی خدمت اسی لیے کر رہی ہو کہ تمہیں بھی پتہ چل گیا ہے
کہ ساری جائیداد کے وارث وہ اکیلی ہیں، جلدی اپنی وصیت لکھنے والی ہیں۔ میں حیران رہ گئی۔ اس بات پر میں نے اپنے شوہر کو کہا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے انہوں نے ہم پر کتنا بڑا احسان کیا ہے۔ میرے شوہر نے کہا، اس میں تمہارا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ اس بات پر میں نے شکر ادا کیا کہ چلو میرا کوئی قصور نہیں ہے، میرا شوہر اس بات کو تو مانتا ہے۔ مجھے لگا کہ ہر بات کے لیے مجھے ہی قصوروار ٹھہرایا جائے گا۔ دن تینوں بھائی باہر بیٹھے تھے، مجھے چائے بنانے کا کہا۔ میں چائے بنا کر لے گئی۔ میں نے سنا کہ وہ سب وصیت کے بارے میں بات کر رہے تھے۔ شام کو وہ سب میری ساس کے کمرے میں چلے گئے اور ان سے بحث کرنے لگے۔ ایسے لگتا تھا کہ وہ ابھی اپنی ماں کو مار دیں گے۔ میری ساس نے کہا کہ میں مر تو نہیں رہی جو اتنی جلدی وصیت لکھ کر چلی جاؤں، تم لوگوں کو شرم نہیں آتی اس طرح کی بات کرتے ہوئے؟ سب کچھ تم لوگوں کا ہے۔ جیٹھ اور جٹھانیوں کا یہی کہنا تھا کہ آپ اپنی زندگی میں ہی ہمارا حصہ لکھ کر دے دیں، نہیں تو بعد میں بہت مسئلے بنیں گے۔ پھر ابھی تو آپ کے دستخط کرنے سے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، بعد میں ہزار قسم کے مسائل ہوتے ہیں۔ بابا ہوتے تو ابھی تک یہ سب کچھ کر چکے ہوتے۔ میری ساس نے کہا، بابا ہوتے تو وہ تم سب کے منہ پر تھپڑ مارتے کہ ماں زندہ ہے اور تم لوگوں کو وصیت کی پڑی ہے۔ میں گھر چلا رہی ہوں، تم لوگوں کی بیویوں کی ضرورتوں کو میں پورا کر رہی ہوں۔ گھر میں راشن میرے پیسوں سے آتا ہے، تم لوگوں نے کبھی 1 روپیہ گھر میں خرچ نہیں کیا۔ پہلے 30,000 میں یہ گھر چلتا تھا، اب 1.5 لاکھ میں بھی یہ گھر نہیں چلتا۔ میری ساس کوئی ان پڑھ عورت نہیں تھی، پڑھی لکھی تھی۔ انہوں نے یہ بات سیدھی سنا دی۔ بیٹے خاموش ہو گئے۔ میں اس معاملے میں کچھ بولنے لگی تو میرے شوہر نے کہا کہ تمہیں زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، دوسرے بھائیوں کی بیویوں کو دیکھو، ہر بات میں ان کا ساتھ دیتی ہیں، اور تم میری ماں کی نوکرانی بن کر بیٹھی ہو۔ ایسا لگتا ہے کہ شاید تمہاری بہن تم سے زیادہ سمجھدار تھی۔ ہم اسی بات کو لے کر ایک دوسرے سے بحث کرتے رہے۔ اس گھر میں آہستہ آہستہ مسائل بننے لگے تھے۔ ان لوگوں نے جان بوجھ کر اپنی ماں کو بہت ذلیل کرنا شروع کر دیا تھا تاکہ وہ تنگ آ کر خود ہی جائیداد بیٹوں کے نام کر دے۔ گھر میں پھر سے لڑائی ہونے لگی۔ میری ساس نے کہا، جب تک میں زندہ ہوں تب تک یہ نہیں ہوگا۔ دل تو میرا کرتا ہے کہ میں تم لوگوں کو کچھ بھی نہ دوں، تم لوگ اس قابل نہیں ہو، سب کچھ میرے شوہر نے بنایا ہے، تم لوگوں نے نہیں بنایا۔ تم لوگوں کو گھر مل رہا ہے، کھانا مل رہا ہے، یہی تم لوگوں کے لیے کافی ہے، اسی میں خوش ہو جاؤ۔ میری ساس نے یہاں تک بھی کہہ دیا کہ دل تو کرتا ہے کہ ساری جائیداد کسی یتیم خانے کے نام کر کے چلی جاؤں۔ میری ساس بہت زیادہ پریشان رہتی تھی کہ انسان بچوں کو کتنی تکلیف سے پیدا کرتا ہے، اس کے بعد بھی تکالیف اٹھاتا ہے جب تک زندہ رہتا ہے، بچوں کے بارے میں سوچتا رہتا ہے۔ میں 3 بیٹوں کی ماں ہوں، لیکن آج مجھے اس بات پر شرمندگی ہو رہی ہے۔ ادھر بیٹوں نے پلان بنا لیا تھا کہ کاغذات بنوا لیتے ہیں، اس پر اماں کے دستخط کے بجائے انگوٹھا لگوا لیتے ہیں، ان کو پتہ بھی نہیں چلے گا، زبردستی انگوٹھا لگوا لیں گے۔ لیکن یہ بات میری ساس نے سن لی تھی، اپنے بیٹوں کو بہت باتیں سنائیں، یہاں تک کہ وہ رو کر بے ہوش ہو گئیں۔ انہوں نے کہا کہ میری اولاد اب اس حد تک گر گئی ہے کہ اب ہر حد پار کر سکتی ہے، ان کی بیویاں دن رات ان کے دماغ خراب کرتی ہیں۔ میرا شوہر بھی انہی کی بات سنتا تھا۔ میری ساس نے کبھی کسی بہو کے ساتھ کوئی بدتمیزی نہیں کی تھی، کوئی بری بات نہیں کی تھی، پھر بھی وہ سب ان کی دشمن بنی ہوئی تھیں۔ یہ سوچ کر مجھے بہت برا لگتا تھا۔ ایک رات گھر میں بہت لڑائی ہوئی، سب نے اپنی اپنی حدیں پار کر دیں۔ آج تینوں بیٹوں نے اپنی ماں پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ میری تو آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میری ساس کی طبیعت خراب ہو گئی۔ میں ان کی طبیعت کا پتہ کرنے کے لیے گئی۔ انہوں نے کمرے کو اندر سے لاک لگا لیا تھا۔ میں نے سوچا وہ شاید بہت پریشان ہیں، میں نے ان کو تنگ کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ میں بھی سو گئی۔ جب سے میری ساس کو پتہ چلا تھا کہ ان کے بیٹے اس حد تک گر چکے ہیں، وہ بہت زیادہ اداس رہتی تھیں، کسی پر بھی بھروسہ نہیں کرتی سوائے میرے۔ ایک دن میرے شوہر نے کہا کہ اماں تم پر بھروسہ کرتی ہیں، ہمارے ہاتھ سے تو وہ پانی لے کر بھی نہیں پیتی، تم اس کو کسی طرح بے ہوشی کی دوا دے دو تاکہ ہم ان کا انگوٹھا لگوا لیں۔ میں نے کہا کہ میں ایسا بالکل بھی نہیں کروں گی۔ میرے شوہر نے کہا
कि इसमें तुम्हारा भी फ़ायदा है। मेरे पास दौलत आएगी तो तुम्हें भी मिलेगी। बाकी भाइयों की बीवियों को देखो, कितनी समझदार हैं। बस मेरी किस्मत फूट गई है जो मुझे तुम मिल गई। बस करो ये दिखावा करके तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। वो तुम्हारी सास है और सास बहू में कभी भी दोस्ती नहीं हो सकती। मेरे शौहर ने मुझे पहले बहुत प्यार से समझाया, मैंने साफ इनकार कर दिया। फिर उसने मुझे ये बातें कहना शुरू कर दी कि मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। मैंने कहा कि आप जैसे इंसान के साथ रहने से अच्छा है मुझे तलाक ही मिल जाए। जो अपनी माँ के साथ धोखा करने को तैयार है कल को बीवी को भी बेच देगा। इस बात पर मेरे शौहर ने मेरे मुंह पर थप्पड़ मार दिया। मेरी सास ने देख लिया। उन्होंने कहा कि ये तुम्हारे चेहरे पर क्या हुआ है। मैंने कहा कि मैं गिर गई थी। उन्होंने कहा कि बेटी, मैं 70 साल की होने वाली हूँ, मुझे पता है कि तुम गिरी नहीं हो। तुम्हारे शौहर ने तुम पर हाथ उठाया है, वजह बताओ मुझे। मैंने कहा कि कोई वजह नहीं है, बस ऐसे ही लड़ाई थी। मैंने उनको असल बात नहीं बताई, उनको मज़ीद परेशान नहीं करना चाहती थी, लेकिन शायद वो सारी बात समझ गई थी। मुझे देखते ही उनकी आंखें भर आई थीं। इस तरह दिन गुजरने लगे। एक दिन न जाने क्या हुआ, मुझे वक्त से पहले ही नींद आ गई, लेकिन आधी रात को अपनी सास के चलाने पर मेरी आंख खुल गई। मैं भागकर अपनी सास के कमरे में गई। मैंने देखा तीनों भाई और दोनों भाभियां वहीं खड़ी थीं। मैं हैरान हुई कि अब क्या हो रहा है। सामने का मंजर देखा तो सब समझ गई। मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। मैंने ज़ारों कतार रोना शुरू कर दिया। वो अपने मकसद में कामयाब हो गए थे। उन्होंने अपनी माँ से जायदाद के कागजात पर दस्तखत करवा लिए थे और अपनी माँ की टांग तोड़कर इसे घर से बाहर निकाल दिया। सुबह की रोशनी फैल गई थी। मेरी सास घर में नहीं थी। दरवाज़ा खुला था। बाहर सहन में उनको घसीटने के निशानात ज़मीन पर साफ दिखाई दे रहे थे। तीनों भाई बहुत ज़्यादा खुश थे। उनके हाथ में कागजात आ गए थे। जब मैंने उनको कहा कि आपने अपनी माँ के साथ बहुत बुरा किया है, अल्लाह ताला कभी आपको माफ़ नहीं करेगा, ये सुनकर मेरे बड़े जेठ ने मेरे शौहर को कहा, दौलत तुम्हारे पास बहुत है, इस जैसी 10 मिल जाएंगी। मैं तो कहता हूँ इसको भी फारग करो, नहीं तो कल ये बात सबको बता देगी। मैं कहना तो बहुत कुछ चाहती थी, लेकिन इस वक्त मेरे दिमाग में यही बात चल रही थी कि मैं जाकर अपनी सास की मदद करूं, जिनके साथ इन सब ने बहुत बुरा किया था। जायदाद अपने नाम करवाने के बाद इन्हें घर से बाहर फेंक दिया था। मैं फ़ौरन घर से बाहर निकलकर जाने लगी। जाने से पहले मैंने इतना ज़रूर कहा कि तुम लोगों ने जो किया है इसकी सज़ा तुम्हें ज़रूर मिलेगी। उन्होंने कहा कि अपनी आंखें खोल कर देखो, हमारे हाथ में इस वक्त करोड़ों की जायदाद के कागजात हैं, हमें सज़ा नहीं मज़े मिलने वाले हैं। मेरे शौहर ने कहा कि मैं तुझे तलाक देकर तेरे घर भेज दूंगा और तेरे घर वालों को बेइज्जत कर दूंगा। मेरी आंखों में आंसू थे। मैं फ़ौरन इस घर से बाहर निकल गई और अपनी सास को तलाश करने लगी, लेकिन जैसे ही मैंने घर से बाहर कदम रखा, मैंने अपने दोनों कानों पर हाथ रख लिए, क्योंकि ज़मीन बुरी तरह से हिलना शुरू हो गई थी। शायद ज़िलज़िला आ गया था। मैं वहाँ से भागने लगी। इतना भयानक ज़िलज़िला मैंने पहले कभी नहीं देखा था। यहाँ तक कि मैं काफ़ी दूर चली गई। थोड़ी देर बाद इतना ज़ोरदार धमाका हुआ कि मेरे कान बंद हो गए। बहुत से घरों की दीवारें गिर गई थीं, लेकिन हमारा घर पूरी तरह से ज़मीन बोस हो गया था। जब मैंने ये मंज़र देखा तब मैं हैरान रह गई। इसके बाद मेरी नज़र आसमान की तरफ उठ गई थी कि क्या ये इन लोगों को सज़ा मिली थी, क्योंकि घर को देखकर तो ऐसा ही लग रहा था कि कोई भी ज़िंदा नहीं बचा होगा। शायद मेरी ज़िंदगी लिखी थी। जब मैं फ़ौरन इस घर से बाहर निकल आई, मैंने अपनी सास को तलाश कर लिया, उनको अस्पताल पहुंचाया, उनका इलाज करवाया। कुछ दिन बाद मेरी सास को पता चल गया कि इनके दोनों बड़े बेटे इस दुनिया से चले गए हैं और छोटे बेटे की दोनों टांगें टूट गई हैं। वो जिंदा था मगर कुछ बोल नहीं सकता था। यह खबर मैंने सास को बताई तो वो खामोश हो गई। ऐसा लगता था या तो वो सदमे में है या उनको कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या करूं। 3 महीने की बीमारी के बाद मेरी सास ठीक हो गई, मगर मेरा शौहर भी इस दुनिया से चला गया क्योंकि उसकी हालत बहुत बुरी थी। अब मैं अपनी सास के पास उनके एक दूसरे घर में रहती हूँ जो पहले उन्होंने किराए पर दिया हुआ था।
میں انہیں اکیلا نہیں چھوڑ سکتی۔ میں نے ان کو کہا کہ وہ میرے ساتھ میرے گھر چلیں۔ میرے ماں باپ کو بھی اس بات سے کوئی مسئلہ نہیں تھا، مگر میری ساس نے کہا کہ اب وہ یہیں رہیں گی۔ ان کے بیٹوں نے لالچ کی انتہا کر دی تھی، لیکن ان کو فوراً ہی سزا مل گئی۔ اللہ تعالیٰ نے دکھا دیا، جب ماں کا دل دکھایا جاتا ہے تو وہ سزا دینے میں دیر نہیں کرتا۔ تو محترم دوستو، آج کی ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کیجیے، اور چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں۔ شکریہ۔